इस तरीके से ये जो तोशा खाने का रिकॉर्ड नहीं दिया जा रहा अभी तक, उसकी जो है वो मैं बड़ी मजम्मत करता हूँ। और ये हाई कोर्ट के फैसले के बाद डिवीजन बेंच ने जब तोशा खाने के ऊपर कोई स्टे ऑर्डर नहीं किया, तो उसके बाद ज़रूरी था कि तोशा खाना का रिकॉर्ड अब तक सामने लाया जाता, लेकिन हम देख रहे हैं कि उसका रिकॉर्ड सामने नहीं लाया जा रहा। और उसकी वजह अभी जो मरियम नवाज़ का एक लीक्ड इंटरव्यू जो है वो आया है, उसमें आपने देखा कि कैसे शरीफ फैमिली ने और जरदारी फैमिली ने जो गाड़ियां, जो तकरीबन 8-8, 10-10 करोड़ रुपए की इन्होंने जो गाड़ियां थी वो मुफ्त ले लीं। उस वक्त के 8-8, 10-10 करोड़, अब तो वो बुलेट प्रूफ गाड़ियां जो इन्होंने ली हैं उनकी कीमत 25-30 करोड़ रुपए से भी शायद ज़्यादा हो गई हो, क्योंकि वो बुलेट प्रूफ है और फैक्ट्री बुलेट प्रूफ है। और इसके साथ जो ख्वाजा आसिफ ने वहाँ से घड़ियाँ ली हैं, जो इनके बाकी वुज़रा ने वहाँ से रिकॉर्ड लिया है, वो कोई रिकॉर्ड इस वक्त तक अवाम के सामने पेश नहीं किया जा रहा। दूसरी तरफ इमरान खान की जो डिक्लेयर्ड एक घड़ी है उसके ऊपर क्रिमिनल केस बनाने की कोशिश की जा रही है इस्लामाबाद में, लेकिन असल बात यह है कि इलेक्शन कमीशन भी इसका नोटिस नहीं ले रहा। मैं इलेक्शन कमीशन से पूछना चाहता हूं कि नून लीग और पीपल्स पार्टी के फंडिंग के मामलात किधर गए हैं? जो पीपल्स पार्टी ने अपनी फंडिंग में लिखा है कि हमारे पास कोई डॉक्यूमेंट ही नहीं है, क्या सिर्फ तहरीके इंसाफ की फंडिंग का ऊपर आपका मसला है? पीपल्स पार्टी की फंडिंग के ऊपर आप क्यों नहीं चल रहे? जो 1 अरब रुपए के लगभग मुस्लिम लीग नून ने अपनी मीडिया कैंपेन पे खर्च किया, वो फंडिंग कहां से आई? बेनजीर भुट्टो ने तो पहले इल्जाम लगाया था कि वो फंडिंग उसामा बिन लादेन ने दी थी नवाज शरीफ को इलेक्शन लड़ने के लिए। ये नवाज शरीफ और PMLN, दे आर सीकिंग फंडिंग फ्रॉम इंटरनेशनल टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशंस। ये बड़ा सीरियस ऑफेंस है और लग यूं रहा है कि इलेक्शन कमीशन नून लीग की फंडिंग का जो मामलात हैं उनको छुपाना चाह रहा है। इलेक्शन कमीशन उस फंडिंग के मामलात को सामने इसलिए नहीं लाना चाह रहा कि PMLN की जो फंडिंग है उसको इंटरनेशनल टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशंस में से हिस्सा मिला है। और ये मैं समझता हूं कि बहुत ही एक खतरनाक बात है और इलेक्शन कमीशन को पीपल्स पार्टी और नून लीग की फंडिंग के मामलात सामने रखने चाहिए। दूसरा अहम मसला जिसके ऊपर मैं बात करना चाहता हूं वो कराची में जब 95% सेंसस या मर्दमशुमारी मुकम्मल हो गई है, तो अब हम देख रहे हैं कि हैदराबाद और कराची की आबादी में इस मर्दमशुमारी जो MKM के मुतालबे पर हो रही है उसके बाद सिर्फ 29 लाख का फ़र्क रह गया है। यानी हैदराबाद की आबादी और कराची की आबादी में सिर्फ 29 लाख का फ़र्क रह गया है। इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि ये सेंसस, ये मर्दमशुमारी जिसमें 45 अरब रुपया खर्च किया गया है, ये कितनी शफाफ और ट्रांसपेरेंट है। MKM की लीडरशिप के ऊपर कराची के लोग जो हैं उनको उसका एहतसाब करना चाहिए। जिस तरह ये 5-6 वज़ीरों ने अपने आप को बेचा है पीपल्स पार्टी के आगे और कराची के अवाम के हकूक़ को पामाल किया है, इस मर्दमशुमारी में कराची की आबादी 20 लाख कम हो गई है पिछली 2017 की मर्दमशुमारी से। सिर्फ 5 साल में 2 मिलियन लोग कराची में कम हो गए हैं। और कराची की इसका मतलब यह है कि कम से कम 2 नशिस्तें जो हैं वो कौमी असम्बली में कम हो जाएंगी अगर इस मर्दमशुमारी के ऊपर आप गए तो। मैं पाकिस्तान तहरीके इंसाफ की तरफ से और तहरीके इंसाफ खसूसन जो हमारा कराची का विंग है उसकी तरफ से इसकी शदीद मजम्मत करता हूँ और कराची के अवाम को ये यकीन दिलाना चाहते हैं हम कि हम उनके साथ खड़े हैं। हम आपके हकूक़ की लड़ाई लड़ेंगे। MKM के 5-6 वज़ीर बिक भी जाएं तो अब उसका फ़र्क नहीं पड़ता। ये जो बिके हुए हैं इनकी कोई आवाज़ की हैसियत नहीं है। इंशाअल्लाह इमरान खान का कराची इमरान खान का शहर था, सिंध इमरान खान का है और हम एक वफाकी पार्टी की हैसियत से तमाम इकाइयों की और तमाम शहरों के हकूक़ की हिफाजत करेंगे इंशाअल्लाह। आज लाहौर हाई कोर्ट में जो हमारी जॉइंट इन्वेस्टिगेशन टीम के ख़िलाफ़ जो पटिशन थी अल्हम्दुलिल्लाह उसको एडमिट कर लिया गया है, बाकायदा समाअत के लिए मंजूर कर लिया गया है। अटॉर्नी जनरल पाकिस्तान और पंजाब के एडवोकेट जनरल को पर्सनली सोमवार से अदालत में पेश होने का कह दिया गया है। इसका मतलब ये होगा
کہ ہم نے اس کو جو چیلنج کیا ہے وہ 3 باتوں پہ کیا ہے. ہم نے کہا ہے کہ یہ جو اس وقت تحریک انصاف کے لوگوں کے اوپر FIRs میں اینٹی ٹیررزم لگائی گئی ہے، یہ سپریم کورٹ کے 7 ممبر بینچ کے فیصلے کے منافی ہے، اور یہ کوئی بھی مقدمہ عمران خان کے اوپر اور تحریک انصاف کے اوپر وہ ٹیررزم کا کیس نہیں بنتا. دوسری بات ہم نے یہ کہی ہے کہ جو JIT ہے وہ انکانسٹیٹیوشنلی اس کو بنایا گیا ہے. اور تیسری بات آج یہ ہوئی ہے کہ جو زمان پاک کا آپریشن ہے اس کی لیگیلٹی کو عدالت جو ہے وہ دیکھے. ان تینوں معاملات کے اوپر عدالت نے ایڈوکیٹ جنرل کو ذاتی طور کے اوپر، اٹارنی جنرل کو ذاتی طور کے اوپر پیش ہونے کا حکم دیا ہے، اور منڈے سے انشاءاللہ اس کی ڈے ٹو ڈے سماعت ہوگی. شکریہ. یہ بتائیے گا کہ سرکار تنویر الیاس کے معاملے پر تحریک انصاف مطمئن ہے جو کبھی عدالت کی اس کے خلاف کارروائی ہوئی؟ دیکھیں، بات یہ ہے کہ عدالتوں کا ایک پروسیس ہے، اس پروسیس کو مینٹین رکھنا ضروری ہے. اگرچہ جو فیصلہ ہے اس کے اوپر ہمارے تحفظات ہیں، جیسے کہ سپریم کورٹ کا جو فیصلہ تھا جس میں قاسم سوری کی رولنگ کو غیر آئینی قرار دیا گیا تھا، اس پہ ہمارے تحفظات ہیں، لیکن ہم نے اس فیصلے کو بھی مانا تھا، ہم اس فیصلے کو بھی مانتے ہیں. یہ نہیں ہو سکتا ایک ایسے ملک میں جہاں پہ آئین ہو، ایک ایسی ریاست جو آئین کے ماتحت ہو، اس میں کوئی شخص یہ تو نہیں کہہ سکتا کہ ہم عدالت کے حکم کو نہیں مانتے. ظاہر ہے آپ نے پروسیس شروع کرنا ہے. ہم کوئی نون لیگ تو نہیں ہے، ہم پیپلز پارٹی تو نہیں ہے جو کہیں کہ ہم سپریم کورٹ کو بھی نہیں مانتے، ہم آئین کو بھی نہیں مانتے، اور جو ہمارا ہے وہ ہمارا ہے اور جو صاحب آپ کا ہے وہ بھی ہمارا ہے. یہ والی پارٹیاں جو ہیں نا، یہ ان کا مسئلہ ہے. ہم تو ظاہر پروسیس اس کو فالو کریں گے. انتخابات نہ کرانے پہ کس کی ناراضگی دیکھتے ہیں؟ لیکن یہ انتخابات نہ کرانے کے اوپر جو پچھلا حکم ہے اس میں 3 چیزیں ہیں. پہلا حکم یہ ہے کہ وفاقی حکومت فنڈز جاری کرے، جو وفاقی حکومت نے فنڈز جاری نہیں کیے. آرٹیکل 90 کے تحت وفاقی حکومت کا مطلب ہے وزیر اعظم اور کابینہ. لہٰذا اس حکم کی جو حکم عدولی ہے اس کے نتیجے میں وزیر اعظم اور کابینہ نااہل ہوگی، جو کہ وفاقی کابینہ ہے. اس کے بعد دوسرا حکم تھا IG پنجاب اور چیف سیکرٹری کو کہ آپ اس کا سیکورٹی پلان دیں. اب ہمیں نہیں پتا کہ انہوں نے سیکورٹی پلان دیا ہے یا نہیں دیا. اگر چیف سیکرٹری نے اور IG نے سیکورٹی پلان نہیں دیا تو ان کے خلاف کارروائی ہوگی. تیسرا پلان تھا کہ سیکرٹری ڈیفنس جو ہیں وہ اپنی سیکورٹی پروویژنز دیں. اب اگر انہوں نے سیکرٹری ڈیفنس نے نہیں دی تو پھر ان کے خلاف کارروائی ہوگی. یہ بتائیے گا کہ جس طرح وزیر اعظم آزاد کشمیر کو توہین عدالت میں گھر جانا پڑا ہے، اسی طرح سپریم کورٹ کے جو فیصلہ ہے اگر موجودہ حکومت اس پہ عمل درآمد نہیں کرتی تو کیا یہ بھی گھر جا سکتی؟ دیکھیں، اس کی وجہ یہ ہے کہ اگر دو ہی صورتیں ہیں، یا تو الیکشن ہوں گے یا وزیر اعظم اور کابینہ گھر جائے گی. اور اگر گھر نہیں جاتی تو پھر تیسرا صرف یہ ہے کہ سپریم کورٹ بطور ادارہ ختم ہو جائے گا. سپریم کورٹ ول سیز ٹو ایگزسٹ ایز این انسٹیٹیوشن اگر اپنے احکامات پہ عمل درآمد نہیں کرا سکتی. تو پھر تو دیکھیں نا، ابھی بھی آپ دیکھیں کیا حالات ہیں. ہمارے کئی لوگ جو ہیں وہ اس لیے پری ریسٹ بیل میں نہیں گئے کہ ہم بیل کرا کے نکلیں گے کسی اور پرچے میں پکڑ لیں گے. یہ جو نیچے جو ہماری ماتحت عدالتیں ہیں ان میں پہلے یہ ہو گیا ہے کہ لوگوں کا اعتماد ختم ہو گیا ہے. لوگ حسان نیازی صاحب ہمارے، اس کے بعد علی امین گنڈا پور، ان لوگوں نے ضمانتیں کرائیں، ضمانت کرا کے باہر نکلے، دوسرے کیس میں آپ نے ان کو پکڑ لیا. عدالتوں کے حکم کے اوپر، ماتحت عدالتوں کے حکم کے اوپر تو عمل ہی نہیں ہو رہے. اب اگر سپریم کورٹ کے حکم پر بھی عمل نہ ہوا تو اس کا مطلب یہ ہے کہ جوڈیشری ایز این انسٹیٹیوشن ول سیز ٹو ایگزسٹ. اور اس کے بعد تو واحد طریقہ یہ ہے کہ لوگ سڑکوں پہ نکلیں گے اور اپنے رائٹس ریکلیم کریں، کیونکہ اس کے بعد تو ورنہ تو آئین تو ختم ہو گیا. حکومت سپریم کورٹ پر ایک طرف حملہ بھی کر رہی ہے، اور جو حالات ہے اس وقت ایسے حالات میں جب آئینی بحران بھی ہے، قاضی فائز عیسیٰ صاحب پارلیمنٹ میں گئے اور وہاں پر انہوں نے خطاب بھی کیا، تو آپ یہ سمجھتے ہیں اس سے اداروں کے درمیان فاصلے کم ہوں گے یا مزید کو؟ اداروں کے درمیان تو فاصلے بڑے ہیں. اور آپ دیکھ رہے ہیں کہ اس وقت چودھری اعتزاز احسن صاحب کی کال کے اوپر، لطیف کھوسہ صاحب کی کال کے اوپر، خواجہ طارق رحیم صاحب، یہ تمام لوگ جو پاکستان کے سینئر قانون دان ہیں ان کی اپیل کے اوپر وکلا نکل رہے ہیں. آج بھی سپریم کورٹ کے باہر سینکڑوں وکلا اکٹھے ہوئے ہیں. کل انشاءاللہ یہ ایونٹ جو ہے اور بڑا ہوگا. سارے وکلا نے یہ فیصلہ کیا ہوا ہے اور ایک لائرز موومنٹ تو بالکل انشاءاللہ شروع ہونے والی ہے جو 1 ہفتے میں انشاءاللہ شروع ہو جائے. تھینک یو.